बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर क्या है और मैं हूं आपकी मेज़बान फरजाना सिद्दीक। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम रुख करेंगे कराची का, जहां पर औरंगी टाउनशिप प्रोजेक्ट में करोड़ों रुपए मालियत के 320 से ज़ायद प्लॉट्स की बंदर बांट के इंकशाफ ने बल्दिया उज़्मा कराची में हलचल मचा दी है। मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे नुमाइंदा कराची फरीद आलम, जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में आपको बताएंगे तवानाई की बचत के लिए बनाया गया इदारा नेशनल एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन अथॉरिटी करप्शन, उकरबा परवरी और बेज़ाब्तियों का गढ़ बन गया है। मजीद इस खबर की तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे नुमाइंदा खुसूसी इस्लामाबाद फ़हीम अख्तर, जबकि प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पर महकमा इनहार की मशीनरी डिवीजन्स में करोड़ों रुपए की माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ सामने आया है और मशीनरी और आलात की मुरम्मत की मद में करोड़ों रुपए की बेज़ाब्तियां भी की गई हैं। इस खबर की मज़ीद तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे नुमाइंदा मुल्तान ज़हीर अब्बास। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की पहली खबर की जानिब। औरंगी टाउनशिप प्रोजेक्ट में करोड़ों रुपए मालियत के 320 से ज़ायद प्लॉट्स की बंदर बांट के इंकशाफ ने बल्दिया उज़्मा कराची में हलचल मचा दी है। साबिक प्रोजेक्ट डायरेक्टर के दौर में औरंगी टाउन के कीमती प्लॉट्स कवायद के बरखिलाफ मंजूर नज़र अफराद को अलॉट किए गए थे। मेयर कराची ने प्लॉट्स की बंदर बांट का नोटिस लेकर कवानीन के बरखिलाफ लीज किए गए तमाम प्लॉटों की लीज को मनसूख करने का हुक्म दिया था। मजीद खबर की तफसीलात बताने के लिए हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा फरीद आलम ने। फरीद, सबसे पहले तो ये बताएं, क्या औरंगी टाउनशिप प्लॉट स्कैंडल बल्दियाती निज़ाम में बदतरीन उकरबा परवरी और करप्शन की मिसाल नहीं है? जी बिल्कुल, औरंगी टाउन प्रोजेक्ट में जो कुछ हुआ है, प्लाटों की बंदरबाट जिस तरह की गई है, वो अकरबा परवरी की बदतरीन मिसाल पेश कर रहा है। औरंगी टाउन कराची का एक बहुत बड़ा इलाका है जो पाकिस्तान बनने के बाद जो महाजरीन पाकिस्तान आए थे उनकी आबादगारी के लिए ये इलाका आबाद किया गया था। आबादी के बाद जब बल्दिया उज़्मा कराची की हुदूद बढ़ाई गई तो औरंगी टाउन प्रोजेक्ट औरंगी टाउनशिप को बल्दिया उज़्मा कराची के ज़ेर इंतज़ाम कर दिया गया। जब से लेके अब तक बल्दिया उज़्मा कराची ही औरंगी टाउनशिप प्रोजेक्ट की देखभाल करती है, उसी के इंतजामी उमूर चलाती है। इस दौरान बल्दिया उज़्मा कराची की जानिब से औरंगी टाउन को एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पेश किया गया, उसकी तामीर और तरक्की के इक़दाम किए गए और न सिर्फ वहाँ पर तामीर और तरक्की की गई बल्कि लोगों की आबादगारी भी की गई। इस सिलसिले में बल्दिया उज़्मा कराची का पूरा एक महकमा बनाया गया जिसे औरंगी टाउन प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है। इस प्रोजेक्ट में मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ डायरेक्टर्स तैनात किए गए जो औरंगी टाउन प्रोजेक्ट की देखभाल करते थे। वहाँ पर आबादगारी के मसाइल, उसकी जो बल्दियाती सहूलियात की फराहमी, उनके उमूर अंजाम देने के साथ साथ लोगों को प्लॉट भी अलाट किए जाते थे। 2011-12 के अंदर यहाँ पर एक डायरेक्टर को तैनात किया गया, उनकी एक सियासी पुष्पनाई भी थी, एक सियासी जमात से उनका बहुत गहरा ताल्लुक था, बहुत अहम उसके रुकन थे। उसकी वाबस्तगी की वजह से उनको यहाँ पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर तैनात किया गया और वो अपनी रिटायरमेंट तक इसी जगह पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर है। तकरीबन 7 से 8 साल वो इस जगह पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर है और अपने उमूर अंजाम देते रहे। उनकी तैनाती के दौरान औरंगी टाउन प्रोजेक्ट के अंदर बदतरीन अकरबा परवरी और मुबैना करप्शन की मिसालें कायम की गई। औरंगी टाउन प्रोजेक्ट में जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे, वहाँ की जो इंतज़ामिया थी, उनकी मिली भगत से औरंगी टाउन के न सिर्फ रेजिडेंशियल प्लाट बल्कि जो एमिनिटीज़ हैं, वहाँ के जो रफाई प्लाट हैं, उन तक को फ़रोख्त कर दिया गया, जिसकी शवाहिद अब जाके बल्दिया उज़्मा कराची के सामने आना शुरू हुए। जब ये होशरुबा इंकशाफात सामने आए तो बल्दिया उज़्मा कराची का जो महकमा लैंड है, लैंड सीमेंट जो KMC के दीगर महकमे, उनमें एक हलचल सी मची हुई है कि इतने बड़े पैमाने पर 7-8 साल तक वहाँ पर करप्शन होती रही, लेकिन KMC हुकाम की जानिब से वहाँ पर किसी किस्म का कोई कार्रवाई नहीं की गई। करप्शन भी कोई छोटी-मोटी नहीं हुई है। यहाँ पे हमने ये देखा है कि एक ही शख्स को 26 प्लॉट दिए गए हैं और एक ही खानदान को 180 प्लॉट्स अलॉट किए गए हैं। तो क्या ये सीधी मिसाल नहीं है बदनीयती की और ताकत के गलत इस्तेमाल की? जी बिल्कुल, यही मैं आपको बता रहा था कि औरंगी प्रोजेक्ट में जब प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे, इस दौरान जो प्लाटों के साथ सलूक किया गया, जो एमिनिटीज थी, उन तक को फरोख्त कर दिया गया। इसी की मिसाल है कि एक शख्स है नाम है जिसका, उसको एक ही शख्स को 26 प्लॉट जो है अलॉट किए गए और लीज की गई। इसी तरह देखा जाए, जब हमने और इसकी छानबीन की तो हमें पता लगा कि एक खानदान है जिसको 180 से ज़्यादा प्लॉट अलॉट किए गए और लीज किए गए। मैं आपको बताऊं कि देखें, जो कच्ची आबादियां होती हैं उसमें प्लाटों के कवानीन होते हैं, उसमें प्लाट लेने के लिए जो तरीक़ाकार है वो बड़ा सिंपल है। उसको उस शख्स को वहाँ पर प्लॉट दिया जाता है या उस खानदान को कच्ची आबादियों में प्लाट दिया जाता है जो वहाँ पर पहले से कब्जा करके
वहाँ पर रह रही है, उसने वहाँ पर जो बिजली और पानी के और गैस के जो कनेक्शन उसने वहाँ पर लगा रखे हों, वो फिर वो दरख्वास्त देता है कि मैं फला कच्ची आबादी का रिहायशी हूँ, गुज़िश्ता 10-12 साल से यहाँ पर रहता हूँ, तो मुझे वो प्लॉट अलाट कर दिया जाए। जिसके बाद देखा जाए ये मामला काफी संगीन नौयत का है, तो इसकी डिटेल्स जानने के लिए हमने राब्ता किया है प्रोजेक्ट डायरेक्टर और टाउनशिप फैसल रिजवी साहब से, जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फैसल साहब, ये कहिएगा कि करप्शन की तो मिसाल ही नहीं मिल रही है इस प्रोजेक्ट के अंदर। क्या कहेंगे कि एक ही शख्स को देखा जाए 26 प्लॉट दिए गए हैं, एक ही खानदान को 180 प्लॉट अलॉट किए गए हैं, तो ये क्या मामला है? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे लाइन पे लिया। जिस तरह अभी फरीद साहब आपको बता रहे थे कि जो कच्ची आबादी एक्ट है उसके तहत किसी भी शख्स को कब्जे की बुनियाद पे, और ये गरीब को, जो कच्ची आबादी एक्ट है, गरीब को छत प्रोवाइड करने के लिए ये एक्ट लाया गया था, जो इलीगल पोजीशन की बेस पे हम इस लीज होल्ड राइट्स देते हैं, रेगुलराइजेशन अनऑथराइज्ड पोजीशन इन कच्ची आबादीज ऑफ कराची। कोई भी शख्स अगर उसकी फैमिली है तो वो एक ही बार जिंदगी में इससे अवेल हो सकता है, मुस्तफीद हो सकता है, और एक लीज वो अपने नाम पे ले सकता है, उसमें अपने जिसे कहें अहले खाना के साथ रहने के लिए, ना कि कारोबारी और तिजारती मकसद के लिए उसको ले और लीजें कराए। और एक नहीं, एक ही शख्स को यहाँ सैकड़ों, बल्कि ये तो 180 वो लीज बता रहे हैं फरीद साहब आपको, जो इस वक्त उनके नाम पे मौजूद हैं और हमने इन्वेस्टिगेट की, हमारे सामने आई हैं। ये माजी में 2011-12 से हमारे प्रोजेक्ट डायरेक्टर, उन्होंने उनके साथ मिलकर लैंड ग्रैबिंग का एक बहुत ही घनौना कारोबार शुरू किया और गरीबों का हक मारा। जिन गरीबों को यहाँ पे प्लॉट्स मिलने चाहिए थे, वो आबाद होने चाहिए थे, यहाँ पे उसके बजाय एक तिजारत का धंधा खोल दिया गया, एक लैंड ग्रैबिंग का बहुत बड़ा धंधा खोल दिया गया, और ये लैंड माफिया और उन साहब के ताउन से यहाँ करोड़ों अरबों रुपए के फ्रॉड हुए, और उनको हजारों लीजें दी गई कि वो आगे बेचते रहे। जो इस वक्त ये प्लॉट्स हैं 180 जो सामने आए हैं, जिसमें के तकरीबन 20 कमर्शियल प्लॉट्स हैं और बाकी रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, इसकी तहकीकात के लिए मेयर कराची ने बड़ा बोल्ड स्टेप लिया है। सिर्फ यही नहीं, उन्होंने बड़ी वाज़ेह हिदायत दी है कि बिला तफरीक, रंग व नस्ल, सियासी वाबस्तगी, फिक्री वाबस्तगी, कोई कौमी। फैसल साहब, हमें भी ये बात पता चली थी कि मेयर कराची की जानिब से इस हवाले से अच्छा खासा नोटिस लिया गया था, लेकिन आप समझते हैं कि सिर्फ लीज मनसूख करना ही काफ़ी है, या जिम्मेदारों के खिलाफ तमाम मुकदमात भी दर्ज होने चाहिए और उनकी पकड़ाई होनी चाहिए? जी, मैं इसी सिलसिले में आपकी इस बात को आगे कंटिन्यू करते हुए बताऊं कि मेयर कराची की सिर्फ ये हिदायत नहीं है कि लीज कैंसिल हो। मेयर कराची की ये वाज़ेह हिदायत है कि इन सबको कानून के शिकंजे में लाया जाए। इनके खिलाफ इन्होंने यहाँ पे सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही प्लॉट, बल्कि कमर्शियल प्लॉट्स वो भी दे दिए गए हैं जो कि ऑक्शन के बगैर नहीं दिए जा सकते। पेट्रोल पंप्स के प्लॉट्स, एमिनिटी प्लॉट्स, मैटरनिटी होम के प्लॉट्स, पब्लिक बिल्डिंग के प्लॉट्स, मकतब के प्लॉट्स, ठीक है जी। इन्होंने कोई बैंकेट हॉल बनवा दिए हैं, पेट्रोल पंप बनवा दिए हैं, और उन प्लॉटों पे बनवा दिए हैं जो कि रफाई प्लॉट थे, ट्रेनिंग्स के प्लॉट थे, मैटरनिटी होम के प्लॉट थे, प्ले ग्राउंड के प्लॉट थे, मस्जिद के प्लॉट, मकतब का प्लॉट, कोई प्लॉट इन्होंने नहीं छोड़ा, उसकी लीजें इन्होंने दे दी। इवन स्कूल के प्लॉट पे इन्होंने पेट्रोल पंप के जो है वो लीज कर दी है। तो मेयर कराची की वाज़ेह हिदायत है, और उन्होंने अब तक कोई सैकड़ों केसेस एंटी करप्शन रेफर कर दिए हैं, और अब नैब में भी इनके खिलाफ केस चल रहा है जो कि रेफरेंस तकरीबन तैयार होने के करीब है, उसमें भी इन तमाम चीजों को ऐड किया जा रहा है। तो चलिए फैसल साहब, बड़ी खुशाइन बात है कि अगर इसके ऊपर नोटिस लिया गया है और फर्दर ऑन इसके ऊपर जो है वो अहकामात भी जारी किए गए हैं। एक और चीज़ हमें थोड़ी सी क्लियर कर दें, क्योंकि गुज़िश्ता अदवार में होने वाली अलॉटमेंट्स को जो है, क्या उनको भी चेक किया जा रहा है, या फिर सिर्फ ये जो हालिया स्कैंडल है इसको इस तमाम जो तहकीकात हैं यहीं तक महदूद रखी जाएंगी? नहीं, देखें, इसमें कोई इसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि सिर्फ ये यहाँ तक महदूद है। हमारे सामने जो केस आ रहा है, चाहे वो 15 साल पुराना है, 20 साल पुराना है, 5 साल पुराना है या 2 साल पुराना है, तो जो बेज़ाब्तगी का लीजों में केस हमारे सामने आ रहा है, हम उस पर एक्शन ले रहे हैं, और हम इसको एहतसाब के लिए एंटी करप्शन नैब फॉरवर्ड कर रहे हैं और लीज को कैंसिलेशन के प्रोसेस में डाल रहे हैं।
फैसल भाई, मुझे ये बताएं कि 2011-12 से ये गोरख धंधा चल रहा था, इसको मुबैना तौर पर करोड़ों रुपए इसमें रिश्वत भी वसूल की गई। इससे कबल भी नैब की जानिब से 3,500 जाली लीजों की एक तहकीकात शुरू की गई थी जब वसीम अख्तर मेयर थे। तो उस तहकीकात का क्या नतीजा निकला? और जब ये करप्शन की जा रही थी, प्लाटों की बंदर बाट की जा रही थी, 8 साल तक केएमसी इंतजामिया क्यों खामोश तमाशाई बनी रही? देखिए, इसके बारे में तो मैं कोई स्पेसिफिक जवाब आपको नहीं दे पाऊंगा कि क्यों आया, उनके इल्म में थी या नहीं थी। जब मैंने चार्ज लिया है दिसंबर 2024 में, और जब मेरी पहली बार मेयर साहब से और मेरे म्यूनसिपल कमिश्नर अफजल जैदी साहब मीटिंग हुई चार्ज लेने के बाद, और ये चीज़ें हाईलाइट हुई, उस वक्त मुझे वाज़ेह हिदायत मिली मेयर साहब की तरफ से और मेरे म्यूनसिपल कमिश्नर अफजल जैदी साहब की तरफ से कि जी आप ये देखें, माजी में बहुत कुछ बुरा हुआ है और हमें डार्क में रखा है। हमारे सामने वाज़ेह रिपोर्ट आपके डिपार्टमेंट से नहीं दी गई है। बेसिकली होता ही है फरीद भाई, चाहे वो डिपार्टमेंट के लोग हों, किसी सियासी पार्टी के लोग हों, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लोग हों, काली भेड़े तो हर जगह है ना, जो मुख्तलिफ फ्लैग्स इस्तेमाल करती हैं, डिपार्टमेंट्स की प्रोटेक्शन इस्तेमाल करती हैं अपने ज़ाती मफादात के। वो कौम के, मुल्क के या डिपार्टमेंट के इदारे के मफाद को अव्वलियत नहीं देते, अपने ज़ाती मफादात को अव्वलियत देते हैं। तो उन लोगों की मैं ये कहूंगा कि ये चशम पोशी थी। कुछ इसमें मुलाजमीन भी शामिल थे, खास करके जो आपके सर्वेयर है, जो वहाँ के लोग हैं, जो वहाँ पर लीजें कराते थे, जो आपके फोकल पर्सन थे, ये सब लोग इन्वॉल्व में। जहाँ तक हमने मालूमात लिया, हमें ये पता चला है कि एक एक प्लाट पे मुबैना तौर पर लाखों रुपए रिश्वत ली गई है और होटलों में जाके डील की गई है। तो उस वक्त जब ये डील हो रही थी, अब जबकि ये मकानात बन चुके हैं वहाँ पर, तो आप ये लीजें खाली करेंगे, लोग तो वहाँ पर दूसरे मालकान आ चुके हैं, ये लोग तो बेच चुके हैं, काफी प्लाट उसमें से बिक चुके हैं। मैंने आपसे ये पूछा था 3,500 प्लॉट की, इससे कबल नैब ने भी इंक्वायरी शुरू की थी, वो इंक्वायरी आज तक अपने मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंची। तो इस दौरान केएमसी हुक्काम की जानिब से क्यों चशमपोशी इख्तियार की जाती रही? 90 करोड़ रुपए मालियत से ज्यादा के ये प्लॉट बनते हैं, अगर इनकी हम मार्केट वैल्यू लें तो ये 90 करोड़ रुपए का नुकसान अब केएमसी कैसे पूरा करेगी? जी, मैं इस सिलसिले में आपको ये बताता रहा हूँ फरीद भाई के जो कुछ नहीं हुआ उसका तो मैं जवाब नहीं दे सकता, लेकिन जो अब हो रहा है और हम उस पर एक्शन ले रहे हैं, और रिकॉर्ड नहीं दिया जाता था नैब को भी इंक्वायरीज में और एंटी करप्शन को भी। वो वहाँ से लेटर आते थे और लेटर्स पे लेटर्स आते रहते थे। जिस दिन मैंने चार्ज लिया उसी दिन मेरे पास कोई तकरीबन 15 लेटर आए हुए थे एंटी करप्शन से और 7 लेटर नैब से आए हुए थे। उन्हें रिकॉर्ड प्रोवाइड नहीं किया जाता था, जो माजी में या बेज़ाब्तगियां हुई। और डेफिनेटली खाली एक शख्स ने नहीं की, पूरा डिपार्टमेंट या उनके सबऑर्डिनेट्स भी उसमें मुलविस थे। वो सब अंडर इंक्वायरी है, अंडर इन्वेस्टिगेशन है, और जो भी है मेयर कराची की हिदायत है कि वो सब दे शुड गेट होल्ड ऑफ इट। वो अपना जो भी उन्होंने कानूनी जो पेचीदगियां की हैं और उसकी खिलाफ वर्जियां की हैं और आवाम को, कौम को और इदारे को नुकसान पहुंचाया, वो जरूर पकड़ में आएंगे। क्योंकि अब मेयर कराची की हिदायत के मुताबिक बहुत तेजी से तमाम रिकॉर्ड, तमाम जो के शवाहिद हमारे पास मौजूद हैं बेज़ाब्तगियों के, वो हम इदारों को प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है फैसल साहब, तमाम चीज़ें प्रोवाइड तो कर दी जाएंगी। एक और चीज़ जो अब ये मामला चूंकि खुल के सामने तो आ चुका है, हुकूमत का या आपका इस महकमे का अगला लाए अमल क्या होगा? क्योंकि जो प्लॉट अलॉट कर दिए गए हैं, अब क्या उन प्लॉट्स की मनसूखी की जाएगी? और अगर मनसूखी की जाएगी तो क्या उन्हें नीलाम भी किया जाएगा? देखिए, जो प्लॉट खाली हैं और डेफिनेटली जो प्लॉटों पे थर्ड पार्टी इंटरेस्ट नहीं हुआ, जो लोग जो है अभी आबाद नहीं हुए, उनको तो डेफिनेटली वो लीजें कैंसिल करके उस प्रोसेस के तहत ही दिया जाएगा। अभी हमने भी पिछले दिनों भी हमने लीज की थी, एक ही दिन में हमने 12 करोड़ के 4 प्लॉट नीलाम किए हैं, जिसमें जाली तरीके से सिर्फ 4 प्लॉट थे, वो 300-500 गज के और 1000 गज के जाली चालान बना के सिर्फ 80 लाख रुपए के एवज वो लोगों ने हथियाने की कोशिश की थी, जिसको हमने नाकाम बनाया। और हमने पब्लिक ऑप्शन किया, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, मेयर साहब की हिदायत पे, काउंसिल की अप्रूवल से हमने 12 करोड़ रुपए के एक ही दिन में 4 प्लॉट बेचे हैं। हम इन प्लॉटों को भी वागुजार कराएंगे और बिल्कुल जो कानूनी प्रोसेस है उसके तहत ही लोगों को दिए जाए। हमारे पास तो यहाँ तक जुल्म हुआ है कि जी जो एमिनिटी प्लॉट हैं, रफाई इदारों ने प्लॉट लेके उस पर दुकानें और नर्सरियां तक बनाई।
ٹھیک. اچھا فیصل صاحب، چونکہ ہم سوال اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہماری عوام بھی جان سکے کہ آخر معاملات کیا چل رہے ہیں، تو ایک اور چیز میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. یہ معاملہ دیکھا جائے تو ڈی جی اینٹی کرپشن کو بھیجا جا رہا ہے، مگر کیا عوام کو تحقیقات کی ٹائم لائن اور رپورٹ فراہم کی جائے گی اس حوالے سے؟ جی انشاءاللہ تعالیٰ جتنی تیزی سے کام ہو رہا ہے بہت جلد عوام کے سامنے یہ سب لوگ بے نقاب بھی ہوں گے اور اپنا جو قانونی ایکشن ہے وہ ان کے خلاف لیا جائے گا. اچھا مجھے بس یہ بتائیں کہ کیا ہوں گے قانون کے. ٹھیک ہے، تو کیا کے ایم سی کے اندر ایک خود مختار مانیٹرنگ یونٹ بنایا جائے گا تاکہ مستقبل میں اس قسم کی جو کرپشن ہے اسے روکا جا سکے؟ جی بالکل، اس پہ میئر صاحب جو ہے وہ اور میونسپل کمشنر صاحب اس پہ کام کر رہے ہیں اور ایک باقاعدہ کمیٹی بنائی جائے گی جو ویجیلنس رکھے گی اس طرح کے معاملات میں، تاکہ کوئی بھی آنے والا شخص اس کو اتنی آزادی نہ ہو کہ وہ اتنی دیدہ دلیری سے اس طرح کے معاملات کو انجام دے پائے. اچھا ایک آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں فیصل صاحب، مجھے یہ بھی بتا دیں کہ اگر ثابت ہو جائے کہ کسی افسر یا سیاستدان نے غیر قانونی طور پہ الاٹمنٹ کی ہے تو کیا انہیں برطرف کیا جائے گا یا سزا دی جائے گی؟ جی جو ریٹائر ہو چکے ہیں بہرحال وہ قانون کے شکنجے میں تو آئیں گے، قانون سے بالا تر تو کوئی نہیں ہے. ریٹائرمنٹ کا یہ مقصد نہیں ہے کہ وہ اپنی سزا سے بچ جائیں گے یا قانون سے بچ جائیں گے. ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ہی ول بی رسپانسبل واٹ ایور ہی ڈیڈ رانگ، اینڈ جو سروس پہ ہیں ڈیفینیٹلی ان کے خلاف ای این ڈی رولز کے تحت اور جو اگر کرپشن کے جو چارجز ہیں اور اگر وہ نیب کے زمرے میں آئے، نیب آرڈیننس کے زمرے میں آئے تو اس کے تحت ان کے خلاف کارروائی بالکل ہو. مطلب عوام یہ پوری امید رکھیں کہ اب ان تمام کرپٹ افسران کے خلاف شکنجہ بھی کسا جائے گا اور انہیں پکڑا بھی جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. میئر کراچی اس معاملے پہ میں بڑا متاثر ہوں ان سے کہ بڑے بہادر آدمی ہیں، بہت ہی آنیسٹی کے ساتھ اور بہت ہی جمع مردی کے ساتھ. وہ آپ کو پتا ہے لینڈ مافیا بہت مضبوط مافیا ہوتا ہے، اس کے ہاتھ بہت بڑے ہوتے ہیں، بہت مضبوط مافیا ہے. لیکن میئر کراچی، میونسپل کمشنر ان کے سامنے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں اور انہوں نے یہ اس بات کا عزم کر لیا ہے کہ کراچی میں سرکار کی زمین کسی کو ایک گز بھی قبضہ نہیں کرنے دی جائے گی اور واگزار کرائی جائے گی. یہ بڑے واشگاف انداز میں میئر کراچی میونسپل کمشنر صاحب نے کہا ہے اور مجھے یہ ذمہ داری دی گئی ہے اور میں پروردگار سے دعا کرتا ہوں کہ میں ان کے ٹیم کا حصہ ہوں اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف اٹ کہ اس میں ان کا ساتھ دے سکوں اور ہم اپنے شہر، اپنے ملک، اپنے عوام کی اور خاص طور پہ اورنگی ٹاؤن کی خدمت کر سکیں، کیونکہ اورنگی ٹاؤن 40 لاکھ لوگوں پہ مشتمل ایشیا کی سب سے بڑی کچی آبادی ہے. بالکل ایسے ہی ہے، بہت ساری سہولیات سے محروم کر دیا گیا. بالکل ایسے ہی ہے. چلیں جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں ہماری دعا ہے کہ یہ صاف اور شفاف طریقے سے یہ پورا پروسیس مکمل ہو. بہت شکریہ فیصل رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، پروجیکٹ ڈائریکٹر اورنگی ٹاؤن شپ تھے، آپ نے اپنا وقت دیا، بہت شکریہ. فرید آپ نے بھی فیصل صاحب کی ساری گفتگو سنی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں تمام معاملات جو ہیں وہ کافی شفاف طریقے سے ہوں گے اور جس طرح سے میئر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب نے بھی نوٹس لے لیا ہے. اور آپ کیا سمجھ رہے ہیں، کیا واقعی اب معاملات کمپلیٹلی اور سیدھے طریقے سے چلیں گے؟ جی بالکل، میئر کراچی مرتضیٰ وہاب کی جانب سے تو کوشش کی جا رہی ہے کہ جو لینڈ گریبرز ہیں جنہوں نے اورنگی ٹاؤن کے قیمتی پلاٹوں پہ قبضہ کیا، جعلی لیزیں کروائے، غیر قانونی طریقے سے الاٹمنٹ کرائی، ان سب کو جو ہے شکنجے میں لایا جائے اور اورنگی ٹاؤن کی زمینوں کو کے ساتھ ساتھ کراچی کی جو دیگر زمینیں ان کو بھی محفوظ بنایا جائے. لیکن یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ لینڈ گریبنگ میں انوالو ہیں ان کی سیاسی پشت پناہی ہے. جب تک ان کی سیاسی پشت پناہی کو ختم نہیں کیا جائے گا کسی بھی اتھارٹیز کے لیے ان جیسے لینڈ گریبرز کے خلاف کارروائی کرنا انتہائی مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ یہ عرصے دراز سے یہ کام کر رہا ہے اور اتنا ایزی منی ہے یہاں پر ان پیسوں میں. کراچی میں جو چھوٹے چھوٹا پلاٹ بھی ہے وہ 30-40 لاکھ روپے کا بکتا ہے. اورنگی ٹاؤن کے جن پلاٹوں کی بات ہو رہی، جو رفائی پلاٹ ہے، جو کمرشل پلاٹ ہے جن پر جعلی طریقے سے الاٹمنٹ کی گئی ہے، ان کی مالیت 90 کروڑ روپے سے زائد بتائی جاتی ہے. جب یہ 90 کروڑ روپے کسی ایک پی ڈی نے اکیلے نہیں کھائے، یہ جعلی الاٹمنٹ میں خالی پی ڈی انوالو نہیں ہوتا، اس کے پیچھے بھی کڑیاں ہیں. سابق جو پی ڈی تھے ان کا تعلق کراچی کی بہت بڑی سیاسی جماعت سے تھا. جب ان کو عہدے سے ہٹایا گیا، انہی کی پارٹی کے میئر نے جب ان کو عہدے سے ہٹایا تو انہوں نے ان کی جماعت چھوڑنے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کر لی تھی، تاکہ صرف اس لالچ میں کہ وہ پی ڈی اورنگی تعینات رہ سکیں، لیکن پیپلز پارٹی نے ان کو پوسٹنگ نہیں دی. اسی طرح اگر ہم کراچی کے محل وقوع کی بات کریں تو کراچی کے اندر 350 سے زیادہ کچی آبادیاں ہیں جہاں پر اسی طریقے سے ملی بھگت کر کے
जगह अलॉटमेंट की जा रही है, बिल्कुल ऐसा ही है, हमने देखा है फरीद के हर बार यही होता है, प्लॉट्स की बंदर बांट कर दी जाती है और बासर अफराद उसको उसकी पुष्ट पनाही कर रहे होते हैं। लेकिन अब वक्त आ गया है कि इसका एहतसाब किया जाए, और जिस तरह से हमें प्रोजेक्ट डायरेक्टर फैसल साहब ने भी ये कहा कि आने वाले वक्तों में आपको शफाफियत भी दिखाई देगी, तो हमारी दुआ है कि हमें तमाम मामला जो हैं वो खुश उसलूबी से होते दिखाई देना। नाज़रीन वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम आपको बताएंगे कि तवानाई की बचत के लिए बनाया गया इदारा नेशनल एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन अथॉरिटी करप्शन, उकरबा परवरी और बेज़ाब्तियों का गढ़ बन गया है, और 2019 में तैनात होने वाले एमडी पर इख्तियारात के नाजायज़ और गलत इस्तेमाल का इल्ज़ाम भी लगा है। दस्तावेज़ात में इंकशाफ हुआ है कि एमडी ने कौमी खजाने से अपने दोस्तों और अजीज़ों को करोड़ों रुपए से भी नवाजा है। दस्तावेज़ात में मजीद क्या इंकशाफ सामने आए हैं, जानते हैं नुमाइंदा खुसूसी इस्लामाबाद फ़हीम अख्तर से। सबसे पहले ये बताएं कि ये इदारा नेशनल एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है, अगर देखा जाए जिसका मकसद तवानाई की बचत है, खुद बदउनवानी और उकरबा परवरी का शिकार है, तो ये मामला आखिर क्यों हुआ? बहुत शुक्रिया फरजाना। ये एक अहम इदारा है जिसका मकसद बनाने का ये था कि पाकिस्तान में एनर्जी ना सिर्फ उसकी बचत की जाएगी, उनको कंजर्व किया जाएगा और उसकी एफिशिएंसी बरकरार रखी जाएगी कि इसका कम इस्तेमाल हो, और इस कम इस्तेमाल के लिए जो पंखे हैं, बल्ब्स हैं, मशीन्स हैं या फिर जो मोटर्स हैं, उनके अंदर ये एक रेगुलेशंस लाएगा और एक सर्टिफिकेशंस जारी करेगा, जिसके बाद ये जो कंपनी बनाने वाले कंपनीज हैं वो इस मेयार के ऊपर अपना काम करेंगी। लेकिन बदकिस्मती से ये इदारा 2016 में तो बनाया गया, लेकिन तब से लेकर अब तक इसकी कोई एक सिंगल भी अचीवमेंट सामने नहीं आई, और जो डॉक्यूमेंट्स और तफसीलात सामने आई हैं उसके ज़िम्मेदार जो बताया जा रहा है वो एक शख्स हैं, वो जो एमडी इस वक्त हैं, ये जो इदारा है नीका, जिसका नाम जो है नेशनल एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन अथॉरिटी है। इनको 2019 में उस वक्त जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो यहाँ पर एमडी के तौर पर तैनात किया गया था, और तब से लेकर अब तक उन्होंने इस इदारे के अंदर अपनी यूँ कह सकते हैं कि काबिलियत ना होने की वजह से इस इदारे को इतना कमज़ोर बना दिया है कि ये इदारा अपनी एक सिंगल अचीवमेंट भी हासिल नहीं कर सका। अगली कहानी की तरफ हम जाते हैं। वो कहानी है, अब से कुछ दिन बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक प्रोग्राम लॉन्च करना है फरजाना। अच्छा। वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। अच्छा। वो प्रोग्राम है फैन रिप्लेसमेंट प्रोग्राम। अच्छा। इसका मतलब ये कि पाकिस्तान में जो लोगों के पास पंखे हैं वो पंखे तब्दील किए जाएंगे और उनको इन्वर्टर फैंस के ऊपर मुंतकिल किया जाएगा, और अच्छा। वो बैंक्स के जरिए जो आप बिल जमा करवाते हैं वो फिर आपको किस्तों के ऊपर जो है वो देने पड़ेंगे, और लगभग 12% इसके ऊपर जो है वो प्रॉफिट होगा। 10% बैंक्स लेंगी, 2% की रिस्क गारंटी टाइप होगा। डायरेक्ट बैंक से परचेजिंग होगी उनकी? जी, वो बैंक से परचेजिंग होगी, और इंशाल्लाह इसकी मुकम्मल डिटेल हम अगले प्रोग्राम में इसको देंगे। लेकिन कहानी उसके अंदर क्या है और वहां पर ये जो एमडी नीका है वो क्या कहानी डालना चाहते हैं वो हम आपको ये बताना चाहते हैं। जी, बिल्कुल। तो उस प्रोग्राम आप यूं कह सकती हैं कि ये पाकिस्तान की जो पंखा बनाने वाली इंडस्ट्री का हुजूम है ना, वो तकरीबन 500 से 600 अरब रुपए का है। अच्छा। तो अब फैन रिप्लेसमेंट प्रोग्राम शुरू किया जाना है, जिसके तहत लोगों से जो पुराने पंखे हैं जो कि 120 वाट्स तक हैं वो वापस लेकर ये 30 वाट्स वाले, जिसको इन्वर्टर फैंस भी कहते हैं, वो हमने उनको देने हैं। अब ये जो मंसूबा वजीर आज़म ने चंद दिन तक लॉन्च करना है, ये मंसूबा बुनियादी तौर पर रूल्स के भी अगेंस्ट बना हुआ है। अच्छा। कानून के भी अगेंस्ट बना हुआ है, और इसकी बाज़ाब्ता अप्रूवल भी नहीं हुई। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि वजीर आज़म शहबाज शरीफ की ही कैबिनेट के अंदर जो डिसीजन हुआ था उसको भी एमडी साहब ने उसके ऊपर इंप्लीमेंटेशन नहीं की। वो कहानी ये है कि जो कंपनियां ये 30 वाट्स पंखे इन्वर्टर फैंस बनाएंगी उनके लिए एक रेगुलेशंस आती हैं, इनको लेबल रेगुलेशंस कहा जाता है, यानी कि नीका की तरफ से वो सर्टिफिकेशंस होगी कि ये मयारात होंगे कि ये पंखा कितनी बिजली कंज्यूम करेगा, ये पंखे की कंपनी कितने रजिस्ट्रेशन करवाएगी, कितनी अमाउंट जमा करवाएगी, या फिर ये पंखा कितनी एनर्जी आगे फेंकेगा, कितना यूज होगा। मतलब ये सारे उसके जो स्टैंडर्ड्स हैं वो नीका ने सेट करने हैं। अब नीका का एक बोर्ड है, नीका बोर्ड में फरजाना, नीका बोर्ड से इनके रेगुलेशंस की अप्रूवल नहीं होती, लेकिन ये मामला कैबिनेट की तरफ चला जाता है, और जब वफाकी काबीना के पास मामला जाता है तो काबीना असूली इसकी मंजूरी देती है, और ये वजारत कानून को मामला रेफर कर देती है वेटिंग के लिए कि इसके ऊपर लीगल जो रिकमेंडेशंस हैं, सिफारशात और जो राय है वो वजारत कानून की तरफ से आ जाए।
اب وزارت قانون کہتی ہے کہ جس کے ریگولیشنز ڈائریکٹلی آپ اپروو نہیں کر سکتے، اس کے لیے آپ کو رولز بنانے پڑیں گے۔ اب نیکا نے بغیر کسی رولز کے، بغیر کسی ریگولیشنز کے کچھ 46 لاکھ روپے کا اشتہار دے دیا کہ ریگولیشنز منظور ہو چکی ہیں اور یہ اس کا SRO بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اچھا، اب وہ نہ وزارت قانون کی سفارشات پر عمل ہوا، نہ وزیر اعظم اور کابینہ کی سفارشات کے اوپر امپلیمنٹیشن کی گئی، اور ایک غیر قانونی طور پر یہ SRO جاری کر کے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہم اس پروجیکٹ کو لانچ کر رہے ہیں۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ کہ وزیر اعظم کی جانب سے اس کی اپروول کیسے دے دی گئی پھر فہیم؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، کیونکہ کچھ قانونی شکیں بھی ہوتی ہیں، قانونی شکوں کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے کس طرح سے اپروول دے دی گئی ہے اور کس طرح سے لانچ کیا جائے گا آنے والے وقتوں میں یہ جو فین ڈسٹریبیوشن ہے؟ دیکھیں، میں وہی بتا رہا ہوں کہ یہ کیونکہ وزارت توانائی کے ماتحت ایک ادارہ ہے اور وزیر توانائی جو کہ اویس لغاری صاحب ہیں بڑی شاباشیں وصول کر رہے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف سے، لیکن انہی وزیر توانائی اویس لغاری کی ناک کے نیچے یہ ادارے میں سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور تو اور جو مینوفیکچررز ہیں فین الیکٹرک ایسوسی ایشن، ان کے خطوط بھی انہوں نے بھی وزیر توانائی کو بھی خط لکھے ہوئے ہیں، نیکا کو بھی خط لکھے ہوئے ہیں، انہوں نے مختلف اداروں کو بھی خط لکھے ہوئے ہیں کہ یہ جو ریگولیشنز لانچ کی جا رہی ہیں، لیبل ریگولیشنز یا سرٹیفیکیشنز دی جا رہی ہیں، یا پھر یہ جو ریگولیشنز آگے ہمیں دکھائی جا رہی ہیں، ان کو ہم ایکسیپٹ نہیں کرتے، یہ قابل عمل نہیں ہے۔ فہیم، وزارت قانون کی جانب سے تو واضح طور پر رولز بنانے کی سفارش کی گئی تھی، تو بغیر رولز ریگولیشن نافذ کرنے کا اختیار ایم ڈی صاحب کے پاس کیسے آیا؟ ایم ڈی صاحب نے کہ پرانا ایک جو بورڈ کی میٹنگ تھی اس کو انہوں نے جواز بنایا ہوا ہے کہ ادھر تو ہو گئی تھی کہ 6ٹھی بورڈ میٹنگ کے اندر یہ معاملہ ہو گیا تھا، حالانکہ وہ نہیں ہوا تھا۔ اچھا، وہ پھر 7ویں یا پھر 8ویں میٹنگ کے اندر معاملہ ہوا، تو پھر 9ویں 10ویں میٹنگ تک بھی یہ معاملہ چلتا رہا، تو وہ پرانی ایک چیز کو استعمال کر کے انہوں نے ریگولیشن SRO جاری کر دیا کہ یہ اپرووڈ ہو چکی ہیں، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو میں جو آپ کو ایک سٹوری بتا رہا تھا فرزانہ، اس کے اندر یہ ہے کہ ایک تو جلد بازی میں کرنے کی 2 بڑی وجوہات ہیں۔ ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کی ٹرم جو ہے وہ دسمبر 2025 میں دوسری ٹرم جو 3 سال کی تھی وہ ایکسپائر ہو رہی ہے۔ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک بار پھر ایم ڈی کے طور پر وہ برقرار رہیں، اور پھر اپنی سی وی کے اندر جب ان کی ٹرم دوبارہ بنانے یا بڑھانے کی بات کی جائے گی، دوبارہ ان کو اپوائنٹ کرنے کی بات کی جائے گی، تو پھر یہ کہہ دیں گے کہ دیکھیں میں نے تو فین ریپلیسمنٹ پروگرام کے لیے ایکریڈیشن یا پھر جو لیبل ریگولیشنز ہیں یہ امپلیمنٹیشن کر دی ہے یا سرٹیفیکیشن میں نے کر دی ہے۔ ایک تو اپنی سی وی کے اندر یہ پریزنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور دوسرا جو کچھ مینوفیکچررز ہیں جن کو اس جلد بازی میں ریگولیشنز کو امپلیمنٹ کر کے پروگرام کو شروع کر کے ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کی مناپلی ہو جائے، اور جو باقی مینوفیکچررز ہیں جو پنکھا بناتے ہیں وہ بیچارے رول جائیں اور یوں یہاں سے بھی کچھ نہ کچھ چیزیں حاصل کر لی جائیں۔ تو یہ ایک اہم اور بڑا ادارہ ہے جس کا بنیادی طور پر کام یہ تھا کہ ایک تو پاکستان میں، لیکن یہاں پر تو یہ بات بڑی واضح ہو رہی ہے فہیم، دیکھا جائے کہ ایم ڈی صاحب جو ہے وہ اپنی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے جو ہے ان منصوبوں کو سیاسی یا انتظامی دباؤ کے طور پر استعمال کر رہے ہیں، یہ تو بڑا واضح ہو گیا ہے۔ ایگزیکٹلی، یہ نہ رولز کی پرواہ ہے، نہ ریگولیشنز کی پرواہ ہے، نہ قانون کی پرواہ ہے، ایسے ہی ہے اپنے 3-4 ساتھیوں کے ذریعے ہر جگہ کے اوپر چیزیں ایڈجسٹ کرنا، پھر جن کمپنیز کو یہ نوازتے ہیں پھر وہی ان کے لیگل اسسٹنٹ بھی بن جاتے ہیں۔ اگر کہیں پر کوئی درخواست ان کے خلاف دائر ہو جاتی ہے تو پھر وہی کمپنی والے جن کو کنسلٹنسیز فراہم کرتے ہیں وہ ان کے لیگل اسسٹنٹ بھی بن جاتے ہیں، پھر رولز کو وائلیٹ کرنا، پھر اپنی مدت ملازمت کی ایکسٹینشنز حاصل کرنا۔ اور ان 6 سال میں دیکھیں، اب ظاہر ہے 2-4 مہینے کے بعد ان کی 6 سالہ مدت مکمل ہو جائے گی، 2 ٹرمز ان کی ختم ہو جائیں گی، لیکن اس وقت پاکستان لیکن معاملہ تو اب بھی عدالت میں آ گیا نا فہیم، معاملہ تو عدالت میں زیر التوا ہے، تو پھر حکومت یا وزارت توانائی کی پوزیشن کیا ہے؟ ایم ڈی صاحب کو چھٹی پر کیوں نہیں بھیجا گیا؟ کیونکہ معاملہ تو عدالت میں چلا گیا۔ معاملہ عدالت میں چلا گیا، عدالت اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی طرف سے کچھ کامنٹس بھی آئے ہیں، ان کی اپوائنٹمنٹ اور کچھ انلیگل بھرتیوں کے اوپر سے متعلق معاملات چل رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے، لیکن خود ان کی طرف سے جواب نہیں دیا جا رہا، اور متعدد بار اب بھی تقریباً نیکسٹ منتھ میں اس سارے معاملے کی سماعت ہونی ہے۔ لیکن میں جو بات بتا رہا تھا فرزانہ وہ یہ کہ ایک اہم ادارہ ہے جس کا کام پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی کے لیے کام کرنا ہے، انرجی کنزرویشن کے لیے کام کرنا ہے، اس کی ایفیشنسی کے لیے کام کرنا ہے۔ اس ادارے کی ابھی تک ایک بھی اچیومنٹ نہیں ہے۔ 2016 میں ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے ادارہ بنا، 2019 تک اس ادارے میں ایڈیشنل سیکرٹری جو پاور ڈویژن کے ہوتے تھے وہ کام کرتے تھے ایز اے ایم ڈی۔
ایڈیشنل چارج کے طور پر. 2019 سے لے کر اب تک ایک مستقل ایم ڈی موجود ہیں. ان کی اہلیت یہ ہے کہ 6 سال میں ایک بڑا پروجیکٹ لانچ نہیں کر سکے, کوئی سرٹیفیکیشن جاری نہیں کر سکے, اور اس وقت پاکستان میں جتنے بھی انورٹر فینز استعمال ہو رہے ہیں ان کی کوئی سرٹیفیکیشن نہیں ہے, وہ حکومت پاکستان سے سرٹیفائیڈ نہیں ہے, اور ان کی کسی قسم کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی یا پھر ان کے اوپر ریگولیشنز نہیں ہو سکتی. اور اس کی بڑی ریزن یہ وہ ادارے کے ایم ڈی ہیں کہ انہوں 6 سال میں کچھ بھی کام نہیں کیا, اور مزید ایکسٹینشن حاصل کرنے کے لیے یہ سارے رولز کو وائلیٹ بھی کر رہے ہیں اور ان کو اپنی مرضی کے لیے استعمال بھی کر رہے ہیں. بالکل فہیم, دیکھا جائے اگر توانائی کی بچت کے لیے کیا ادارہ خود ہی کرپشن کا شکار ہوگا اور اس کے اندر اتنی بڑی کرپشن ہوگی تو پھر کس طرح سے عوام کو اس کا فائدہ ہوگا اور کس طرح سے توانائی کی بچت ہوگی, یہ سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہے ہیں. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد ہم رخ کریں گے ملتان کا, جہاں کے محکمہ انہار کی مشینری ڈویژنز میں کروڑوں روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف سامنے آیا ہے. مشینری اور آلات کی مرمت کی مد میں کروڑوں روپے کی بے ضابطگیاں بھی کی گئی ہیں, جبکہ محکمہ انہار کی مشینری ڈویژن ملتان کروڑوں روپے سے زائد کے مرمتی کاموں کا کوئی ریکارڈ بھی موجود نہیں ہے. مزید جانتے ہیں نمائندہ ملتان زبا سے. ظہیر, سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ محکمہ انہار جیسے بنیادی نوعیت کے سرکاری ادارے میں اتنے بڑے پیمانے پر مالی بے ضابطگیاں کی گئی ہیں, آخر یہ کیسے ہو گئیں؟ جی فرزانہ شکریہ. سب سے پہلے تو محکمہ انہار کی بات کر لیتے ہیں کہ محکمہ انہار پاکستان کے اہم ترین سرکاری اداروں میں اس کا شمار ہوتا ہے. اس کے اگر بنیادی کاموں کا جائزہ لیا جائے تو نہری نظام جو ہے اس کی بحالی, اس کو چلانا, یہ سارا محکمہ انہار کی ذمہ داری ہے. آبی انفراسٹرکچر ہمارا جو ہے اس کی تعمیر و مرمت کا کام بھی محکمہ انہار کے ذمہ ہے. اسی طرح پانی چوری سے روکنے کے جو اقدامات ہیں, پانی کی جو منصفانہ تقسیم ہے, یہ بھی محکمہ انہار کی ذمہ داری ہے. اب اس کی مشینری ڈویژن جو ہے اس کا کام بھی یہ ہے کہ جب بھی کوئی سیلابی صورتحال ہو تو وہاں پر مشینری کے ذریعے ریسکیو کے اقدامات اٹھائے جائیں. دوسری جانب جہاں جہاں بل صفائی کرنی ہے تو صادر اس میں بھی مشینری کا استعمال ہونا ہے. تو جو مشینری ڈویژن ہے بڑی اہم ڈویژن ہے محکمہ انہار کی. تو یہاں پر مشینری کی مرمت کے نام پر بھی بڑے پیمانے پر بے ضابطگیاں یہ پہلی بار سامنے نہیں آئیں. 4 سال پہلے بھی ایک سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا تھا کہ اس میں بھی 5 کروڑ روپے سے زائد کی بے ضابطگیاں مشینری کی مرمت کے نام پر, آلات کی مرمت کے نام پر کی گئی تھیں. اب یہ معاملہ جو مالی سال 2023-24 میں سامنے آیا ہے تو اس میں بھی صرف ملتان ڈویژن کی اگر بات کی جائے محکمہ انہار کی مشینری ڈویژن کی, تو یہاں پر 5 کروڑ 99 لاکھ روپے جو ہیں 6 کروڑ 99 لاکھ روپے کی مالی بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں. یہ صرف مشینری کی مرمت اور آلات کی مرمت کی مد میں سامنے آئی ہیں. اس طرح اگر بات کی جائے ڈی جی خان کی تو ڈی جی خان میں بھی بڑے پیمانے پر جو ہے وہ بے ضابطگیاں سامنے آئی ہیں. اسی طرح سرگودا کی جو محکمہ انہار ہے تو وہاں پر بھی 85 لاکھ روپے سے زیادہ کی خرد برد جو ہے وہ مشینری کی مرمت کے نام پر کی گئی ہے. تو مجموعی طور پر جو اس کرپشن کا حجم ہے وہ 7 کروڑ روپے سے زائد کا ہے. 7 کروڑ 30 لاکھ روپے کی یہ رقم بنتی ہے جس پر محکمہ انہار کے افراد جو ہیں انہوں نے ہاتھ صاف کیے ہیں. تو یہ صرف ایک مشینری ڈویژن میں جو ہونے والی بے ضابطگیاں ہیں اس کا ہم آپ کو احاطہ کر کے بتا رہے ہیں. اگر بات کی جائے مالی سال 2023-24 میں جو آڈٹ ہوا محکمہ انہار کا, اس کے اگر اعداد و شمار بتائے جائیں ملتان میں صوبہ بھر کے, تو اس کا جو حجم ہے وہ 2 ارب 82 کروڑ بنتا ہے. محکمہ آڈٹ کی جانب سے جو نشاندہی کی گئی ہے مالی بے ضابطگیوں کی وہ انتہائی سنگین الزامات ہیں. اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ 1 ارب 86 کروڑ کے مختلف اخراجات کی مد میں جو بوگس اخراجات کیے گئے ہیں, جس کو آڈٹ کام نے جو ہے جس کا ریکارڈ بھی فراہم نہیں کیا گیا محکمہ انہار کی جانب سے. تو کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ محکمہ انہار جنوبی پنجاب کے جو 3 زونز ہیں جس کے اندر ملتان, ڈیرہ غازی خان اور بہاولپور آتے ہیں, اس میں کرپشن بڑے منظم طریقے سے کی گئی ہے تاکہ کوئی پکڑ ہی نہ پائے؟ آپ دیکھیں کہ محکمہ انہار جو ہے بڑا اہم ادارہ ہے. یہاں پہ جو بھی منصوبہ جات ہوتے ہیں تو وہ اربوں روپے کے ہوتے ہیں. صاف ظاہر ہے جب اربوں کے پروجیکٹ ہوں گے تو اس میں کرپشن بھی کروڑوں کی ہوگی. 4 سال پہلے جو ہے وہ بہاولپور زون کی اگر بات کی جائے تو 2 ارب روپے سے زائد کی بے ضابطگیوں کی نشاندہی ہوئی تھی. تو افسران نے کیا کیا, جب محکمہ نے انکوائری شروع ہوئی کچھ افسران کو معطل کر دیا گیا تو چیف انجینئر کے دفتر سے سارا جو ریکارڈ تھا وہ متعلقہ پروجیکٹس کا وہ
غائب کر دیا گیا تھا. اندازہ کریں کہ جب انکوائری شروع ہوئی تو وہ ریکارڈ ہی غائب کر دیا گیا. افسران کو یہی بہانہ بنایا گیا کہ وہ متعلقہ جو ریکارڈ ہے وہ مل ہی نہیں رہا. اسی طرح ملتان ڈویژن کی اگر بات کی جائے, ملتان زون کی بات کی جائے, محکمہ نہار کی, تو اس میں بھی ریکارڈ جو ہے, جو ہم نے یہ معاملہ ڈسکس کیا ہے, اس کا ریکارڈ ابھی تک فراہم نہیں کیا گیا. صاف ظاہر ریکارڈ سامنے آئے گا, جانچ پڑتال ہوگی تو اس کے بعد ہی انکوائری جو ہے وہ آگے بڑھے گی. دوسری جانب محکمہ اینٹی کرپشن میں زیر التوا انکوائری کی بات کی جائے, سیدھا سرکاری محکمے کو چونا لگانے کے متفق ہے. اتنا بڑا چونا لگایا گیا ہے اور کسی قسم کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے. مرمت کے نام کے اوپر بھی کروڑوں روپے جو ہے وہ ہڑپ کر لیے گئے ہیں. آپ دیکھیں اس حوالے سے جب ہماری محکمہ نہار کے افسران سے بات ہوئی تو جو موجودہ چیف انجینئر ہیں ان کی طرف سے موقف یہی سامنے آیا کہ 6 مہینے پہلے ہی مجھے چارج ملا, اس سے پہلے کہ جو چیف انجینئر تھے وہ ریٹائر ہو چکے ہیں. تو یہ ساری بے ضابطیاں ان کے دور میں ہوئی ہیں. اب اندازہ کریں کہ موجودہ جو ہیڈ ہیں ان کی طرف سے یہ بیان دیا جا رہا ہے. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بھلے جس کے دور میں بھی یہ مبینہ مالی بے ضابطیاں ہوئی ہیں اس کی پراپر طریقے سے انکوائری کی جاتی, اس کا سارا ریکارڈ جو ہے وہ اپنی تحویل میں لیا جاتا اور کیس جو ہے وہ اینٹی کرپشن کو ریفر کیا جاتا, مگر اس طرح کے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے. دوسری جانب افسران کی جانب سے وہی روایتی موقف جو ہے وہ دہرایا جاتا ہے. اسپیشل ڈپارٹمنٹ اکاؤنٹ کمیٹی نے دسمبر 2024 میں ریکارڈ جمع کرانے کی ہدایت کی تھی, لیکن 7 ماہ بعد بھی اس کا ریکارڈ نہیں جمع کروایا گیا. تو کیوں نہیں جمع کروایا گیا, اس کا کیا جواب دیا جا رہا ہے آخر؟ یہ تو صرف ایک معاملہ ہے نا کرپشن کا. میں جس طرح آپ کو بتا رہا تھا کہ محکمہ اینٹی کرپشن میں جو سب سے کرپٹ اداروں کی جو ایک لسٹ انہوں نے مرتب کی کہ جن کے خلاف سب سے زیادہ شکایتیں ہیں یا سب سے زیادہ انکوائریاں ہیں, تو اس میں جو محکمہ نہار تھا 2024 میں وہ 3رے نمبر پر تھا. اندازہ کریں کہ جو ٹاپ کے محکمے تھے اس میں محکمہ ریونیو تھا, پولیس تھا, اس کے بعد سب سے زیادہ جو شکایات موصول ہوئیں اینٹی کرپشن کو وہ محکمہ نہار سے متعلق تھیں. اور اگر بات کی جائے ملتان میں محکمہ اینٹی کرپشن میں کتنی انکوائریاں جاری ہیں تو وہ جو اس کی تعداد جو ہے وہ 70 سے زائد ہے. اندازہ کریں کہ 1 سال کے اندر 70 سے زائد انکوائریوں پر جو ہے وہ محکمہ اینٹی کرپشن کام کر رہا ہے. اسی طرح اگر بات کی جائے بہاولپور کی تو وہاں بھی 20 سے زائد انکوائریاں جو ہیں وہ محکمہ نہار کے افسران کے خلاف زیر التوا ہیں. اسی طرح ڈی جی خان زون کی بات کی جائے تو محکمہ نہار ڈی جی خان زون کے جو ہے تقریباً 16 انکوائریاں جو ہیں وہ محکمہ اینٹی کرپشن میں زیر التوا ہیں. آپ اندازہ کریں کہ 100 سے زائد انکوائریاں صرف محکمہ نہار کی جو تینوں زون ہیں ملتان, ڈی جی خان اور بہاولپور, ان کے افسران کے خلاف اتنے بڑے پیمانے پر سنگین الزامات اس درخواستوں میں ہیں. اس کے بعد اس پہ انکوائریاں شروع ہوئی, ریکارڈ جو ہے وہ بھی انہوں نے وصول کیا. کچھ افسران کی جانب سے ریکارڈ ابھی تک فراہم نہیں کیا گیا اینٹی کرپشن کو. تاہم جو ریکارڈ فراہم کیا گیا اس کی اینٹی کرپشن ذرائع کے مطابق جانچ پڑتال کی جا رہی ہے اور ان انکوائریوں پر آنے والے دنوں میں پیش رفت سامنے آئے گی. کچھ گرفتاریاں جو ہیں وہ بھی کی گئی ہیں. ملتان کی اگر بات کی جائے تو اینٹی کرپشن نے گزشتہ 3 مہینوں میں محکمہ نہار کے ایک افسر سمیت 5 جو ملزمان ہیں ان کو گرفتار کیا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ جو چھوٹے کرپشن کے معاملات ہوتے ہیں اس میں تو فوری پکڑ میں آ جاتے ہیں. فرض کرے کسی نے کوئی پانی اپنا جو ہے اس کو بڑھانے کے لیے رابطہ کیا محکمہ نہار کے کسی افسر سے کہ بھائی میرا جو موگا ہے اس کو آپ جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر دیں, اوور سائز کر دیں, تو اس صورت میں وہ رشوت انہیں دی جاتی ہے محکمہ نہار کے افسران کو. اب وہ بندہ اگر چاہتا ہے کہ بھائی یہ کرپشن میں بے نقاب کرو تو وہ 30-35 ہزار دے دے گا, نشان زدہ نوٹ جو ہیں وہ ہوں گے اور اینٹی کرپشن کا وہ ریڈ آئے گا, ریڈ ڈلے گا اور اس کے بعد جو متعلقہ افسر ہے یا متعلقہ جو ملازم ہے محکمہ نہار کا اس کو حراست میں لے لیا جاتا ہے. یعنی پچھلے کچھ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ 80,000 کی کرپشن پر بھی محکمہ نہار کے ایک افسر کو پکڑ لیا گیا. 35,000 روپے رشوت جو ہے وہ رنگے ہاتھوں جو ہے اس ملازم کو پکڑ لیا گیا. مگر جو بڑی کرپشن ہے, جو اربوں کی کرپشن ہے, جس طرح ہم نے بہاولپور زون کی بات کی کہ 2 ارب سے زائد کی کرپشن کا معاملہ میں اخراجات کیے گئے تھے. ظہیر, اب تک ان افسران کو معطل یا گرفتار کیوں نہیں کیا گیا جبکہ یہ معاملہ تو سامنے آ گیا تھا؟ جی بات یہی ہے نا کہ محکمہ نے انکوائری کرنی کس نے ہے. محکمہ نے انکوائری بھی تو انہی افسروں نے کرنی ہے, ان افسروں کے پیٹی بھائیوں نے کرنی ہے. تو وہ کیسے اپنے ساتھی کو جو ہے وہ مشکل میں ڈالیں گے؟ تو کل کو ان پر بھی برا وقت آ سکتا ہے. تو یہ ایک طرح کی بارگیننگ ہوتی ہے کہ ہم آپ پہ ہاتھ ہولہ رکھ رہے ہیں, آنے والے دنوں میں آپ نے ہمارے اوپر ہاتھ ہولہ رکھنا ہے. جان بوجھ کے تمام فائلز کو غائب کر دیا گیا ہے تاکہ نہ ہم پکڑے جائیں نہ ہمارے پیٹی بھائی پکڑے جائیں.
جی صاحب ظاہر ہے، آپ اندازہ کریں نا کہ اربوں روپے کے جو پروجیکٹس ہیں ان کا ریکارڈ ہی غائب کر دیا گیا، تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ کس طرح کی انکوائریاں جو ہیں وہ محکمانہ ہوتی ہیں۔ دوسری جانب جو محکمہ انہار کے خلاف، افسران کے خلاف اینٹی کرپشن میں انکوائریاں ہیں، اس میں سے بھی بعض جو بڑے پیمانے پر جو انکوائریاں ہیں، جو بڑی کرپشن جو سامنے آئی تھی، تو ان کا زیادہ تر ریکارڈ جو وہ فراہم ہی نہیں کیا گیا۔ اگر ریکارڈ فراہم کیا جائے گا، اس کی جانچ پڑتال ہوگی، تو نیا پنڈورا باکس جو ہے وہ کھلے گا، بڑے بڑے پردہ نشین جو ہیں ان کے نام سامنے آئیں گے اور اس کے بعد ان کی گرفتاریاں ہو سکتی ہیں۔ تو ایک دوسرے کو گرفتاریوں سے بچانے کے لیے سرکاری افسران کے پاس یہ حربہ بھی ہے کہ وہ تاخیری حربے استعمال کرتے ہیں، سرکاری جو ریکارڈ ہے اس کی فراہمی میں لیل و لاس سے کام لیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو انکوائری ہوتی ہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ کی، وہ التوا کا شکار ہو جاتی ہے، چاہے وہ وفاقی محکموں کے خلاف FIA میں کارروائی ہو یا پھر صوبائی محکموں کے خلاف اینٹی کرپشن کی کارروائی ہو۔ کرپشن میں ملوث عناصر کو سزا دی جائے، اور اب خاص طور پہ اب سزا دی جائے، کیونکہ معاملہ کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ اگر اب سزا نہ ملی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ دیگر محکمے بھی اسی راستے پر چل پڑے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے بس اتنا ہی، ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔